اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اس ٹائم جو ہے ہم ہیڈ ملکانی پہ موجود ہیں، اور اظہر بھائی کی ٹیم یہاں پہ پہنچی ہے، عامر بھی ہیں، اور تمام دوست احباب کا ہم دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ لودرا سے، موزہ گولرا سے یہاں پہ تشریف لے ہیں۔ الحمدللہ انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے، جو ہم نے وزٹ کیا تھا، وزٹ کرنے کے بعد جو الحمدللہ وہ ساری کے سارے ویڈیو جو ہے یوٹیوب پہ موجود ہیں، اور تمام دوست احباب کا بہت بہت شکریہ۔ اور ہم وہاں پہ جائیں گے، تھوڑا سا وزٹ کریں گے، اور وزٹ کرنے کے بعد انشاءاللہ جتنے بھی متاثرین لوگ ہیں انشاءاللہ ان کا جو ہے حق جو ہے انشاءاللہ ہم ان کو دیں گے۔ اور عامر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی ہم تاثرات لیں گے۔ عامر بھی ہمارے ناظرین کو بتائے گا کہ آپ کتنا راشن لے کے آئے ہیں اور کتنا سفر کر کے آئے ہیں۔ اور السلام علیکم، دیکھیں یہ ہماری دوسری کھیپ ہے۔ پہلی مرتبہ ہم توسہ شریف گئے تھے، تو اس وقت تقریباً ہم 80 گھروں کا راشن لے کے گئے تھے، اور اب کی بار جو ہم دوسری کھیپ لے کے جا رہے ہیں راجن پور کی طرف، تو اس وقت ہمارے پاس جو ہے نا 105 گھروں کا راشن الحمدللہ ہے۔ اور یہ ہمارے بہت ہی محسنین جو ہیں ان کی کاوش ہے کہ ان نے کوشش کی، اور الرضا فاؤنڈیشن کی طرف سے جو یہ سب جا رہا ہے۔ میں سب سے پہلے دلشاد بھائی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں اس لائق سمجھا، اور باقی جو الرضا فاؤنڈیشن کے کارکنان ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی محنت اور کاوش کی وجہ سے ہی ہم اس تک پہنچے ہیں کہ ہم سلاب زدگان کے ساتھ کھڑے ہونے کی ہمت رکھ سکتے ہیں۔ میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بالخصوص دلشاد بھائی کا بھی۔ جی بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جیسے بھی ہم راشن چلائیں گے، وہ بھی انشاءاللہ کلپ جو ہے آپ لوگوں کو دکھائی جائے گی، کیونکہ یہ آپ لوگوں کی امانتیں ہیں، یہ امانتیں ہماری کوشش ہے کہ جو لوگ متاثر ہیں وہ آپ لوگوں کی امانتیں جو ہے ان کو پہنچا دی جائیں۔ ہیڈ ملکانی کا اس ٹائم جو ہے وہ پانی ہے، آپ دے سکتے ہیں کتنا عروج پہ ہے، کیمرہ مین میرا دکھائے گا، آپ دے سکتے ہیں کہ پانی جو ہے وہ کس طرح جو ہے بہت ہی تیزی کے ساتھ جا رہا ہے، آپ دے سکتے ہیں ویڈیو کے۔ اس ٹائم جو ہم دریائے سندھ پہ موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں میرا کیمرہ مین جو ہے پانی کی طرف دکھائے گا، اور تمام صاحبان جو ہے ہمارے پاس موجود ہیں۔ الحمدللہ ہم نے علاقے کا وزٹ کیا ہے، اور لسٹ بھی ہم نے بنائی ہوئی ہے، انشاءاللہ اس لسٹ کے مطابق جو ہے ہم انشاءاللہ لوگوں کو جو ہے وہ راشن دیں گے۔ الحمدللہ ٹیم جو آئی ہوئی ہے وہ لودرا سے آئی ہوئی ہے، عامر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، عمران بھی ہیں، شاہ صاحب بھی ہیں، باقی بھی دوست احباب موجود ہیں۔ انشاءاللہ ہم نے وزٹ کیا ہے، وزٹ کرنے کے بعد جو ہے اب ہم جائیں گے انشاءاللہ، جو بھی ترتیب ہوگی انشاءاللہ وہ ترتیب دینے کے بعد جو ہے انشاءاللہ ہم راشن چلائیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں عمران بھائی جو ہے مجھے زبردستی جو ہے یہاں پہ لے کے آئیں گے، آپ یہاں پہ کھڑے ہو جائیں، دیکھیں یہ جتنے بھی شاہ صاحب کے پاس لسٹ ہے الحمدللہ ہمارے پاس موجود ہے، اور جن لوگوں کو پہلے مل چکا ہے ہماری کوشش ہے ان کو ہم نہیں دیں گے، کیونکہ ضلع لودرا سے یہ ٹیم آئی ہے ہمارے پاس، ہماری کوشش یہی تھی کہ جو لوگ بچ گئے تھے ہم نے ان کو راشن دینا ہے، اور لسٹ کے مطابق انشاءاللہ آپ لوگوں نے تعاون کرنا ہے۔ میں تلاوت کے لیے دعوت دوں گا قاری عمران عطاری صاحب کو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، صدق الله العظيم۔ دعا کے لیے میں میک جو ہے وہ جاوید بھائی کے حوالے کروں گا۔ صلی اللہ علی نبی الامی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ، یا اللہ عز و جل سلاب زدگان دی مدد واسطے اساں سارے حاضر تھیں، یا اللہ عز و جل اللہ حق لا الہ الا اللہ۔
अल रज़ा फाउंडेशन लोधरा तो उन्हें असं शुक्रिया अदा करें देखो कि तमाम दोस्ते मिल ते मिन जुमला जितना भी साहिबन इन्हें इमदाद की है अल्लाह ताला उन्हें को जदाए खैर दे आमीन।